جانبائی نہیں بھائی سونڈ اپریٹر کی آواز تھوڑا جا کھولی شکریہ ادا کرنا راجا شمیر احمد لہری صاحب ساتھ بسم اللہ جی ہیں جو درس تشریف لے آئے جی موسٹ ویلکم راجا شمیر احمد لہری سارا فیم راجا عبد لہری دران حاجی راجا عبد العزیز لہری راجا شمیر لہری راجا عبد المجید لہری لہری دران راجا عمر مجید لہری بہت مہربانی حاجی صاحب بڑی مہربانی حاجی راجا عبد العزیز لہری جیو مطلوب ایسے جیو چکڑا لے آیا جیو چکڑا لے آیا ہوئے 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 جیو ایسے ایسے آیا چکڑا لے سرکوتا حاجی عبد العزیز راجا صاحب لیکن صاحب ہوئے ٹھیک ہے ٹھیک ہے پاس ہو آئے ہو تو پچھے ہو بھائی پچھے روڑ جا پچھے میر بھائی لو جی لاکی آجا لاکی آجا آیا چکڑا لے آیا ترگو دے رہے آجا زندہ بھائی زندہ بھائی حیدر آجی اے گوٹھی آرے آجڑو اے گوٹھی سامنے